अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू उर्दू प्लैनेट। आज से हम क्लास 10 के हिस्ट्री सब्जेक्ट की वीडियो भी बनाने वाले हैं। ये वीडियो हम आप लोगों की डिमांड्स पर बना रहे हैं। वीडियो बनाने में हमें थोड़ी सी देर हो गई। आज से हम हर रोज़ तारीख का भी एक वीडियो बनाएंगे। तो ये हमारा तारीख का पहला वीडियो है। सबक नंबर 1, तारीख नवीसी मगरिबी रिवायात। आज हम इसके सवाल जवाब देखेंगे। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। सवाल नंबर 1 का अलीफ, दिए हुए मुतबादिलात में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयानात मुकम्मल कीजिए। जवाबात नीचे दिए हुए हैं। जदीद तारीख नवीसी का बानी डैश को कहा जाता है। जदीद तारीख नवीसी का बानी वॉल्टियर को कहा जा सकता है। दूसरी खाली जगह, आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज नामी किताब डैश ने लिखी है। जवाब, आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज नामी किताब माइकल फुको ने लिखी है। सवाल नंबर 1 का बे, जेल में से गलत जोड़ी दुरुस्त करके दोबारा लिखी है। जॉर्ज विलियम फ्रेडरिक हेगल, रीजन इन हिस्ट्री। लियोपोल्ड वॉन रैंके, द थ्योरी एंड प्रैक्टिस ऑफ हिस्ट्री। हेरोडोटस, द हिस्टोरियंस। कार्ल मार्क्स, डिस्कोर्स ऑन द मेथड। जवाब देखिए, गलत जोड़ी कार्ल मार्क्स डिस्कोर्स ऑन द मेथड है। दुरुस्त की हुई सही जोड़ी कार्ल मार्क्स दास कैपिटल। अगला सवाल, सवाल नंबर 2, दर्ज झेल तस्वुरात की वजाहत कीजिए। सवाल नंबर 1, जदलियत। जवाब, किसी वाक़े का मतलब अक्स करने के लिए बाहम मुखालिफ दो उसूल पेश करके मुनासिब मुंतखी मफ़हूम अक्स किया जाता है। इसी पेशकश को जदलियत कहते हैं। जॉर्ज हेगल ने ये उसूल पेश किया था। दोनों बाहम मुखालिफ उसूलों पर मुतज़ाद बहस करने पर दोनों उसूलों के खिलाफे पर मुश्तमिल एक मुश्तरका मरबूत उसूल पेश किया जा सकता है। ऐसा ना करें तो इंसानी जहन को इस वाक़े का सही मफ़हूम समझ में नहीं आता। मुख्तसर ये कि दो बाहम मुखालिफ ख़यालात पर गौर व फिक्र करने से जो मरबूत तरतीब ज़हूर में आती है, इस तरीक़े को जदलियत कहते हैं। सवाल, एनल्स निज़ाम। जवाब, सियासी मुताले के साथ साथ मुकामी बाशिंदों इस दौर की मौसम, तिजारत, ज़राअत, मवासिलात और राब्ते के वसाइल, समाजी तकसीम, दर्जाबंदी और ग्रोह के रुझान का मुताला करना भी अहम समझा जाने लगा। इसी फ़िक्री निज़ाम को एनल्स निज़ाम कहा जाता है। एनल्स का मतलब है साल भर की रुदाद। वाक़या जिस ज़माने में हुआ है, सिर्फ इसका सियासी नहीं बल्कि समाजी, माशी वगैरह हम्मा जहत मुताला करना चाहिए। इसे एनल्स निज़ाम की इब्तिदा और इर्तिक़ा से पहले फ्रांसीसी मौरख़ों ने किया। अगला सवाल, सवाल नंबर 3, दर्ज झेल बयानात की वजूहात के साथ वजाहत कीजिए। सवाल, ख़वातीन की ज़िंदगियों के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर व फिक्र पर मबनी तहक़ीक़ का आगाज़ हुआ। जवाब, तारीख़ नवीसी पर मर्दों की फ़ौक़ियत के ज़ाविये नज़र का असर था। फ्रांसीसी मुफ़क्किर सीमाद बॉन ने तारीख़ नवीसी में सानिसी नज़रिए को पेश किया। सानिसी तारीख़ नवीसी में औरतों को शामिल किया। तारीख़ नवीसी के शोबे में मर्दों की फ़ौक़ियत के नुक्ते नज़र पर दोबारा गौर करने पर जोर दिया। सीमाद बॉन के तानीसियत पर जोर देने की वजह से औरतों की मुलाजिमत, ट्रेड यूनियन, इनकी ख़ानदानी ज़िंदगी से मुतालिक मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर व फिक्र करने वाली तहक़ीक़ का आगाज़ हुआ। सवाल, माइकल फुको ने अपने तर्ज तहरीर को इल्म का आसार क़दीमा कहा है। जवाब, माइकल फुको ने ज़मानी तरतीब के लिहाज से तारीख़ को मुकम्मल तौर पर पेश करने के तरीक़े को गलत ठहराया। इसके ख़यालात में आसार क़दीमा का मकसद आखिरी सच्चाई तक पहुँचना नहीं है बल्कि माज़ी के तग़य्युरात यानी तब्दीलियों की वजाहत करने के आसार क़दीमा की कोशिश होती है। फुको ने तारीख़ में तग़य्युरात की वजाहत करने पर ज़्यादा जोर दिया है। इसी वजह से इसके तर्ज तहरीर को इल्म का आसार क़दीमा कहा गया है।
اگلا سوال نمبر 4، 25 سے 30 الفاظ میں جوابات لکھیے۔ سوال، تاریخ نویسی سے کیا مراد ہے؟ جواب، تاریخ نویسی میں درج ذیل امور شامل ہیں: دستیاب تاریخی معلومات کو اکٹھا کرنا اور ان کا تجزیہ کرنا، ان معلومات کے مقام اور زمانے کے متعلق معلومات حاصل کرنا، ان معلومات کے حوالے سے مناسب سوالات ترتیب دینا، دستیاب معلومات کے حوالوں کی جانچ کر کے تجزیاتی تحقیق کرنا۔ مذکورہ بالا طریقے سے لکھنے کو تاریخ نویسی کہتے ہیں۔ اگر آپ کو ہمارے ویڈیو اچھے لگتے ہیں تو ویڈیوز کو لائک کیجیے اور اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔ سوال، رینے ڈیکارٹ نے تاریخ نویسی میں کس خیال پر اصرار کیا؟ جواب، فرانسیسی فلسفی رینے ڈیکارٹ نے تاریخ نویسی میں درج ذیل خیال پر اصرار کیا: جب تک بلا شک و شبہ کسی بات کے سچ ہونے کا یقین نہ ہو جائے تب تک اسے ہرگز قبول نہ کیا جائے۔ کسی مسئلے کا تجزیہ جتنا ضروری ہو اتنا ہی کیا جائے، پہلے چھوٹے مسائل اور بعد میں بڑے مسائل پر غور کیا جائے۔ اس لیے تاریخ نویسی میں استعمال ہونے والے کاغذات، مراسلات، دستاویزات جیسے تاریخی ماخذ کے قابل اعتبار ہونے کی جانچ ہونی چاہیے۔ سوال، والٹیر کو جدید تاریخ نویسی کا بانی کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب، والٹیر کی رائے ہے کہ تاریخ نویسی کے لیے معروضی حقیقیت اور واقعات کی زبانی ترتیب مناسب ہونی چاہیے۔ اس وقت کی سماجی روایات، زراعت، تجارت اور معاشی نظام پر غور کرنا ضروری ہے۔ والٹیر کے اس خیال کی وجہ سے ایک نیا نظریہ سامنے آیا کہ تاریخ مرتب کرتے وقت انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا چاہیے۔ اس وجہ سے والٹیر کو جدید تاریخ نویسی کا بانی کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال نمبر 5، درج ذیل تصوراتی خاکہ مکمل کیجیے۔ تصوراتی خاکہ دیا گیا ہے اور مکمل خاکہ بھی دیا گیا ہے، آپ اس کا بغور مطالعہ کیجیے۔ یورپ کے اہم مفکرین رینے ڈیکارٹ، جارج تھیم فریڈرک ہیگل، والٹیر اور لیو پال رینکی۔ سوال نمبر 6، درج ذیل سوالوں کے مفصل جواب لکھیے۔ سوال، کارل مارکس کا نظریہ طبقات واضح کیجیے۔ جواب، 19ویں صدی کے نصف آخر میں جرمنی کے فلسفی کارل مارکس نے طبقاتی کشمکش کا نظریہ پیش کیا تھا۔ اس کے خیال میں تاریخ غیر مرئی تصورات کی نہیں بلکہ زندہ انسانوں کی ہوتی ہے۔ بنیادی ضروریات کی تکمیل کے لیے دستیاب پیداواری ذرائع کی نوعیت اور ملکیت پر انسانوں کے آپسی تعلقات اور رشتے منحصر ہوتے ہیں۔ سماج کے تمام طبقات کو یہ پیداواری ذرائع مساوی پیمانے پر حاصل نہیں ہوتے۔ پیداواری ذرائع کی اس غیر مساوی تقسیم کی وجہ سے سماج میں طبقات پر مبنی نامناسب تقسیم ہو کر طبقاتی کشمکش شروع ہو جاتی ہے۔ پیداواری ذرائع پر قابض طبقہ دیگر طبقات کا معاشی استحصال کرتا ہے۔ اس طرح انسانی تاریخ طبقاتی کشمکش کی تاریخ ہے۔ سوال، جدید طریقہ تاریخ نویسی کی 4 اہم خصوصیات بیان کیجیے۔ جواب، جدید طریقہ تاریخ نویسی کی 4 اہم خصوصیات: اس طریقے کی ابتدا سائنسی طریقے سے یعنی مناسب سوالوں کو ترتیب دینے سے ہوتی ہے۔ یہ سوالات ماضی میں انسانی سماجی اکائیوں کے مخصوص عرصے میں کیے گئے کاموں سے متعلق ہوتے ہیں۔ ان سرگرمیوں کا تعلق دیوی دیوتاؤں کے واقعات اور قصے کہانیوں سے نہیں ہوتا۔ تاریخ میں ان سوالوں کے جوابات کی بنیاد قابل اعتماد ثبوت ہوتے ہیں، اسی لیے ان کی ترتیب منطقی ہوتی ہے۔ تاریخ میں ماضی میں انسانوں کے ذریعے کی گئی
سرگرمیوں کی مدد سے بنی نوع انسان کی پیش رفت کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ سوال، نسائی تاریخ نویسی سے کیا مراد ہے؟ جواب، نسائی تاریخ نویسی یعنی خواتین کے نقطہ نظر سے کی گئی تاریخ کی از سر نو تشکیل ہے۔ تاریخ نویسی پر مردوں کی بالادستی کے نقطہ نظر کا اثر زیادہ تھا، اس لیے فرانسیسی دانشور سیما د بووار نے مذکورہ نقطے پر دوبارہ غور کرنے اور خواتین کے نقطہ نظر کی شمولیت پر زور دیا۔ اس کے بعد ہی نسائی تاریخ نویسی کے نظریے کو قبول کیا گیا۔ خواتین سے متعلق ملازمتوں، روزگار، ٹریڈ یونین، خواتین کی خاندانی زندگی، خواتین کی اداروں وغیرہ پر متصل غور و فکر کرنے کی ابتدا ہوئی۔ 1990 کے بعد خواتین کو ایک علیحدہ سماجی طبقہ تسلیم کر کے تاریخ نویسی پر زور دیا گیا۔ اسی نقطہ نظر کو نسائی تاریخ نویسی کہتے ہیں۔ سوال، لیوپالڈون رینکے کا تاریخ سے متعلق نظریہ بیان کیجیے۔ جواب، لیوپالڈون رینکے نے تاریخ نویسی کے موضوع پر جن خیالات کا اظہار کیا ہے، ان سے تاریخ کے متعلق ان کا نظریہ واضح ہوتا ہے۔ اس کے خیال میں تجزیاتی طریقے سے تاریخ کی تحقیق کی جانی چاہیے۔ تاریخ نویسی کے وقت تاریخی واقعات سے متعلق تمام کاغذات، خط و کتابت اور دستاویزات کی کڑی جانچ کرنا ضروری ہے۔ اس طرح تحقیق کرنے سے تاریخ کی صداقت تک رسائی ہو سکتی ہے۔ تاریخ نویسی میں خیالی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ عالمی تاریخ کو مرتب کرنے پر اس نے زور دیا۔ اسی طرح کے اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے، جس سے ہمارے آنے والے سبھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔